بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میں ہوں خرم شہزاد. آپ تمام دوستوں کو ویلکم کرتا ہوں اپنے یوٹیوب چینل آن لائن کمپیوٹر ٹیوٹر میں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے. جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ چینل کو جلد سے جلد سبسکرائب کر لیجئے. ویڈیوز اچھی لگیں تو اس کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کمنٹس باکس میں اپنا کمنٹس لازمی دیجئے. آج ہم کوئک بک میں بینکنگ رپورٹس دیکھنا سیکھیں گے کہ کوئک بک میں ہم بینکنگ رپورٹ کس طریقے سے دیکھتے ہیں. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں کوئک بک. سب سے پہلے ہم رپورٹس میں جائیں گے، اور لاسٹ کلاس ہم نے انوینٹری تک کمپلیٹ کر لیا تھا. امپلائیز ابھی میں نے نہیں کرایا ہے، تو اس وجہ سے ابھی اس کی رپورٹ بھی نہیں دکھائیں گے، بعد میں دکھاؤں گا. تو فی الحال ابھی ہم بینکنگ رپورٹ پڑھ رہے ہیں. بینکنگ پہ جب آپ جائیں گے تو اس کے سب مینیوز کے اندر سب سے پہلا آپشن آ رہا ہے ڈپازٹ ڈیٹیل. جب آپ ڈپازٹ ڈیٹیل پر کلک کریں گے تو یہاں پر آپ کے پاس آپ ڈیٹ سلیکٹ کر لیں کہ آپ نے کس تاریخ سے کس تاریخ تک کتنا بینک میں ڈپازٹ کیا، کتنے آپ نے پیمنٹس کری، وہ تمام ڈیٹیل آ جائیں گی آپ کے پاس. اگین کلک کریں رپورٹس پر، کلک آن بینکنگ اینڈ کلک دا چیک ڈیٹیل. اس پر جب آپ کلک کریں گے تو یہ چیک کی ڈیٹیل آ رہی ہے آپ کے پاس کہ آپ نے کس بینک سے کس وینڈر کو یا کسٹمر کو آپ نے چیک دیا، پیمنٹس کری، وہ تمام چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں یہاں پر. ٹھیک ہے، ڈیٹ آپ یہاں سے سلیکٹ کر سکتے ہیں. اگین کلک کیجئے رپورٹس، بینکنگ، مسنگ چیکس. یہاں پہ جب آپ کلک کرتے ہیں تو یہاں پر آپ کسی بھی ایک بینک کو پہلے سلیکٹ کر لیں، اس کے بعد اوکے کریں. اگر کوئی بھی چیک مس ہوا ہوا ہوگا، یعنی کہ پیمنٹ ہم نے انٹر نہیں کری ہوگی، وہ آپ کو یہاں دکھا دے گا. ابھی ہماری کوئی پیمنٹ مس نہیں ہے، کوئی چیک مس نہیں ہے، اس وجہ سے یہاں پر نہیں دکھا رہا. اگر ہم اس کی ڈیٹ چینج بھی کر دیں، ٹھیک ہے. اگین کلک کیجئے رپورٹس، بینکنگ، ریکنسائلیشن، ڈسکرپنسی. اس پہ جائیں، یہاں سے آپ ڈیٹ سلیکٹ کریں. تو یہ دیکھیں آپ کی کوئی ایسی اس کے اندر رپورٹ نہیں آ رہی جو ہمارے چارجز پر افیکٹ کر رہا ہو. اگین کلک کیجئے رپورٹس، بینکنگ، پریویس ریکنسائلیشن میں جاتے ہیں تو یہ آپ کو ریکنسائل کر رہا ہے. اس میں سے جس کو سلیکٹ کریں گے، اوکے کریں گے، تو وہ آپ کو دکھا دے گا. تو یہ بینکنگ کی رپورٹس تھیں کہ ہم کوئی بک میں بینکنگ رپورٹ کو کس طریقے سے ڈسپلے کرتے ہیں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. نیکسٹ ویڈیو تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.